اتحاد لیبر یونین کے آفس میں اہم میٹنگ کا انعقاد کیا گیا جس میں تمام یو سی کے سب انسپیکٹر اور تینوں سی ایس آئی گلشن زون کی موجودگی پر اس بات پر اتفاق کیا گیا کہ عید الاضحیٰ پر کام کرنے والی پرائیویٹ لیبر اور سوزو کے بقایا چارج جو ٹھیکہ دار کی جانب سے ادا نہیں کیے گئے اس پر اے ڈی گلشن سے رابطہ کیا گیا اور اے ڈی گلشن نے کہا کہ تین چار دن سے میں رابطہ کر رہا ہوں لیکن ٹھیکے دار نصیب اللہ سے رابطہ نہیں ہو رہا۔ بعد ازاں اس سارے معاملات کو مد نظر رکھتے ہوئے اے ڈی کراچی سندھ سالڈ ویسٹ مینجمنٹ بورڈ طارق علی نظام آنے سے رابطہ کیا گیا اور انہوں نے ٹھیکیدار سے بات کرنے کا کہا، لیکن رابطہ نہ ہونے پر چائنیز کمپنی کے ایک اعلی افسر مسٹر عزیز سے بات ہوئی۔ اس پر مسٹر عزیز نے تمام سب انسپیکٹر یونین اور تمام سی ایس آئی کو آفس میں بلایا اور خود کسی مصروفیت کے باعث آفس نہ پہنچنے پر مسٹر وانگ سے ملاقات کرنے کے لیے کہا گیا، جس پر مسٹر وانگ نے عمران سعید ٹرانسلیٹ کے لیے بلوایا اور بلانے کے بعد عمران سعید نے چینی زبان میں انہیں بہکایا اور بعد ازاں تمام سب انسپیکٹر اور تینوں سی ایس آئی اور یونین کے عہدیداروں سے بدتمیزی کی اور بدکاری کرتے ہوئے ان سے کہا کہ آپ آفس سے نکل جائیں ورنہ سنگین نتائج ہوں گے، جس پر تمام یونین نے اپنے تمام عہدیداروں کو اور سب انسپیکٹر اور تینوں سی ایس آئی کی موجودگی میں آخرکار یہ فیصلہ کیا۔ چائنیز ٹرانسلیٹ سعید عمران کو ڈسٹرکٹ سے نکالا جائے۔ بعد ازاں تمام معاملات سے ای ڈی کراچی سندھ سالڈ ویسٹ مینجمنٹ بورڈ طارق علی نظام آنی کو آگاہ کیا گیا اور یہ بھی فیصلہ کیا گیا کہ اگر ہمارے مطالبات پورے نہ ہوئے تو پیر کو اگلا لائحہ عمل طے کیا جائے گا۔